खबरदार, जो किसी ने मेरी मनकूहा की तरफ एक कदम भी बढ़ाया। निकाह हमारा बचपन में हुआ था, मगर इसका हक आज अता होगा। मुस्तफ़ा ने बंदूक सीधी जुनैरा के बाप के सीने पर तान दी। इसकी आवाज़ में ऐसा अज़म था कि महफिल पर सन्नाटा छा गया। जुनैरा, जिसके हाथों पर ज़बरदस्ती किसी और के नाम की मेहंदी सजाई गई थी, मुस्तफ़ा को सामने देखकर बेख्तियार रो पड़ी। मुस्तफ़ा, ये लोग तुम्हें मार डालेंगे। खुदा का वास्ता है मुस्तफ़ा, यहाँ से चले जाओ। इसकी आवाज़ खौफ से कांप रही थी। मुस्तफ़ा ने आगे बढ़कर मजबूती से इसका हाथ थामा और सबके सामने दो टोक लहजे में कहा, मैं यहाँ मरने नहीं आया, अपनी दुल्हन की रुखसती करवाने आया हूँ। आज फैसला होकर रहेगा, या तो इस घर से मैं अपनी मनकूहा को लेकर जाऊँगा या फिर इस घर से जनाजे उठेंगे। हाल में मौत का सा सन्नाटा छाया हुआ था। जहाँ कुछ लम्हे पहले शहनाइयों की गूंज और मेहमानों की कहके फिज़ा में इर्ताश पैदा कर रहे थे, वहाँ अब सिर्फ खौफ और दहशत का राज था। हर आंख फटी की फटी रह गई थी और हर सांस जैसे सीने में अटक कर रह गई थी। शादी का हाल, जो रंग बिरंगे फूलों और बरकी कमकमों से सजा हुआ था, अब एक मैदान जंग का मंजर पेश कर रहा था, जहाँ बारातियों के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थी और ख़वातीन खौफ से एक दूसरे से लिपट गई थी। इस खौफनाक खामोशी को चीरती हुई एक गरजदार और हैबतनाक आवाज़ गूंजी, जिसने वहाँ मौजूद हर शख्स के दिल की धड़कन को रोक दिया था। खबरदार, जो किसी ने मेरी मनकूहा की तरफ एक कदम भी बढ़ाया। ये आवाज़ किसी आम इंसान की नहीं थी, बल्कि एक ज़ख्मी शेर की धार थी, जिसकी मलकियत पर किसी और ने हाथ डालने की जुरात की थी। मुस्तफ़ा खान अपने पूरे जाह व जलाल और वहशत के साथ स्टेज के एंड सामने बंदूक ताने खड़ा था। इसके हाथ में मौजूद काली सियाह राइफल का रुख सीधा स्टेज पर मौजूद दुल्हन के बाप नवाजुद्दीन के सीने की तरफ था। मुस्तफ़ा की आंखों में खून उतर आया था और उसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से तमतमा रहा था। इसके माथे पर उभरी हुई रगें इसके अंदर उबलते हुए लावे की अक्कासी कर रही थी। इसने दांत पीसते हुए अपनी बात जारी रखी, ये निकाह बचपन में हुआ था, मगर इस पर अमल आज और अभी होगा। मुस्तफ़ा के इन अल्फाज ने वहाँ मौजूद लोगों पर बिजली गिरा दी थी। नवाजुद्दीन साहब, जो अपनी बेटी की शादी किसी और से करवा कर अपनी आना को तस्कीन पहुंचाना चाहते थे, बंदूक की नाली का रुख अपनी तरफ देखकर पत्थर के हो गए थे। स्टेज पर मौजूद जुनैरा, जो सुर्ख रंग के भारी अरूसी जोड़े में मलबूस थी और जिसके हाथों पर ज़बरदस्ती किसी और के नाम की मेहंदी लगाई गई थी, इस मंजर को देखकर लर्ज उठी। इसका चेहरा, जो पहले ही रो रो कर सूज चुका था, अब खौफ से बिल्कुल सफ़ेद पड़ गया था। इसने अपनी लरजती हुई आंखें उठाकर मुस्तफ़ा की तरफ देखा, जिसे वो बरसों बाद देख रही थी, मगर इसकी आंखों में वही बचपन वाली मलकियत और वही जुनून था। जुनैरा ने कांपते हुए होंठों से बमुश्किल कहा, मुस्तफ़ा, खुदा के लिए चले जाओ, ये लोग तुम्हें मार देंगे, भूल जाओ मुझे, छोड़ दो मुझे। मगर मुस्तफ़ा ने इसकी बात सुनकर एक तलख और परजलाल कहका लगाया और एक कदम आगे बढ़ा। इसके बूटों की धमक फर्श पर गूंजी। इसने जुनैरा की आंखों में आंखें डालकर पूरी कुव्वत से कहा, मैं यहाँ मरने नहीं, बल्कि अपनी मनकूहा प्लस दुल्हन की रुखसती करवाने आया हूँ। जुनैरा बीवी, आज फैसला होकर रहेगा। आज इस घर से या तो तुम्हारी डोली उठेगी या फिर जनाजे उठेंगे, और अगर मेरा जनाजा उठा तो यकीन रखना कि मेरे साथ यहाँ मौजूद हर उस शख्स का जनाजा उठेगा जिसने तुम्हें मुझसे छीनने की कोशिश की। मुस्तफ़ा का ये ऐलान किसी क़यामत से कम नहीं था। इसके लहजे में ऐसी काट और यकीन था कि किसी को इसकी बात पर शक करने की गुंजाइश नहीं थी। यह मंजर अचानक वजूद में नहीं आया था, बल्कि इसके पीछे नफ़रत और मोहब्बत की एक ऐसी दास्तान थी जो माजी की धुंध में लिपटी हुई थी। ये वो मोड़ था जहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं था, लेकिन इस आग की चिंगारी बरसों पहले लगी थी, जब मुस्तफ़ा और जुनैरा बच्चे थे और दुनिया की हर बुराई से पाक थे। ये माजी दो ख़ानदानों का नहीं, बल्कि दो दोस्तों का था। सिकंदर और नवाजुद्दीन, जो सगे भाइयों से बढ़कर थे। इनकी दोस्ती की मिसालें पूरे इलाके में दी जाती थी। इनकी ज़मीनें साझी थी, इनके कारोबार साझे थे और इनके दुख सुख एक थे। इसी दोस्ती को हमेशा के लिए रिश्तेदारी में बदलने के लिए उन्होंने एक फ़ैसला किया था, जो इस वक्त तो बहुत खुशगवार लग रहा था, मगर आने वाले वक्त में वही फ़ैसला एक खूनी जंग का पेश खीमा बन गया। सिकंदर साहब का बेटा मुस्तफ़ा खान, जो इस वक्त मुश्किल से 10 साल का था, और नवाजुद्दीन साहब की बेटी जुनैरा, जो 6 साल की गुड़िया थी, इन दोनों का निकाह कर दिया गया था। इस वक्त हवेली में जश्न का समा था। मिठाइयाँ बांटी गई थी और ढोल की थाप पर भंगड़े डाले गए थे। नन्हा सा मुस्तफ़ा अपनी शेरवानी में बहुत अकड़ा हुआ फिर रहा था।
इसे निकाह का मतलब तो नहीं मालूम था, मगर इसे इतना ज़रूर समझा दिया गया था कि जुनैरा उर्फ जुनी अब इसकी है और इसे जुनैरा का ख्याल रखना है। वो जुनैरा जो अपनी फ़्रॉक संभालती फिरती थी, इसे बस इतना पता था कि मुस्तफ़ा भाई अब इसके दूल्हा बन गए हैं। वो दोनों एक दूसरे के साथ खेलते, लड़ते और फिर एक हो जाते। मुस्तफ़ा को जुनैरा पर एक अजीब सा इख्तियार महसूस होता था। अगर इसको कोई दूसरा बच्चा तंग करता तो मुस्तफ़ा इसके सामने दीवार बनकर खड़ा हो जाता और कहता कि ये मेरी है, इसको कोई हाथ नहीं लगाएगा। ये मासूमियत का दौर था जब मोहब्बत का नाम जुनून नहीं था बल्कि एक पकीज़ा एहसास था, मगर वक्त ने करवट बदली और दौलत की हवस ने रिश्तों में दरार डाल दी। ज़मीन के एक टुकड़े पर दोनों दोस्तों में तकरार हुई जो देखते ही देखते आना की जंग बन गई। शैतान ने अपना काम कर दिखाया और वो ज़ुबानें जो एक दूसरे पर जान वारती थी अब जहर उगलने लगी। बात गाली गलौज से बढ़कर बंदूकों तक पहुंच गई। वो मनहूस दिन जब हवेली के सहन में पंचायत बैठी थी, मुस्तफ़ा और जुनैरा छत की मंडेर से नीचे झांक रहे थे। दोनों सहमे हुए थे। नीचे इनके बाप एक दूसरे के खून के प्यासे हो रहे थे। अचानक फायर की आवाज़ गूंजी और सिकंदर साहब के बाजू से खून का फवारा फूट पड़ा। ये नवाजुद्दीन साहब की गोली थी जिसने दोस्ती का खून कर दिया था। इसके बाद जो हुआ वो कयामत थी। चीखो पुकार मच गई। नवाजुद्दीन साहब ने वहीं खड़े होकर ऐलान कर दिया कि आज से मेरा तुम्हारा रिश्ता ख़त्म और मेरी बेटी का तुम्हारे बेटे से कोई ताल्लुक़ नहीं। वो रोती हुई जुनैरा को वहाँ से घसीटते हुए ले जाने लगे। वो चीख रही थी, रो रही थी और बार बार पीछे मुड़कर मुस्तफ़ा को देख रही थी। वो जो भी बच्चा था वो भाग कर नीचे आया और नवाजुद्दीन के सामने खड़ा हो गया। उसने नवाजुद्दीन का रास्ता रोकने की कोशिश की और कहा कि जुनी मेरी है, आप इसे नहीं ले जा सकते, मगर नवाजुद्दीन साहब ने इसे ज़ोरदार धक्का दिया और वो दूर जा गिरा। वो बेबसी से जुनैरा को खुद से दूर जाते हुए देखता रहा। जुनैरा की रोती हुई आंखें और इसका छोटा सा हाथ मुस्तफ़ा की तरफ बढ़ रहा था। वो मंजर मुस्तफ़ा के दिलो दिमाग पर हमेशा के लिए नक्श हो गया। इस दिन सिर्फ दो ख़ानदान अलग नहीं हुए थे बल्कि दो मासूम दिलों को बेरहमी से काट दिया गया था। जुनैरा के जाने के बाद मुस्तफ़ा वो मुस्तफ़ा न रहा। इसकी मासूमियत ख़त्म हो गई और इसकी जगह एक ऐसी खामोशी और संजीदगी ने ले ली जो इसकी उम्र से कहीं बड़ी थी। 15 साल गुजर गए और इन 15 सालों में बहुत कुछ बदल गया। मुस्तफ़ा 25 साल का एक वजीहा और रोबदार नौजवान बन चुका था और अब सिर्फ सिकंदर का बेटा नहीं था बल्कि मुस्तफ़ा सिकंदर खान था, जिसके नाम से इलाके के बड़े बड़े बदमाश और जागीरदार कांपते थे। इसकी शख्सियत में एक ऐसी हैबत और दबदबा था कि वहाँ जब वो चलता तो लोग रास्ता छोड़ देते। इसने अपने बाप के कारोबार को इतनी बुलंदी पर पहुँचा दिया था कि दुश्मन भी इसकी सलाहियतों का लोहा मानते थे। मगर इस सारी कामयाबी और ताकत के बावजूद इसकी आंखों में एक वीरानी थी, एक ऐसा खला था जिसे कोई दौलत नहीं भर सकी थी। हवेली में इसकी माँ और दादी इसे अक्सर शादी के लिए कहती क्योंकि वो इसे सेटल देखना चाहती थी, मगर मुस्तफ़ा का जवाब हमेशा एक ही होता, मैं शादीशुदा हूँ, मेरी बीवी मौजूद है। ये जुमला सुनकर इसकी माँ सर पीट लेती और कहती कि बेटा वो बचपन का खेल था, वो निकाह नहीं था, इसे भूल जाओ। वो लोग हमारे दुश्मन हैं और वो लड़की अब जवान हो गई होगी, शायद इसकी शादी भी हो गई हो। मगर मुस्तफ़ा इन बातों पर कान नहीं धरता था। इसका मानना था कि निकाह खेल नहीं होता, वो एक बार हो जाए तो मौत तक रहता है। इसके कमरे में किसी को जाने की इजाज़त नहीं थी और इस कमरे की अलमारी के खुफिया खाने में जुनैरा की बचपन की एक तस्वीर थी जिसे वो रोज़ रात को देखता था। इसने अपनी ख़ास मखबर छोड़ रखे थे जो इसे जुनैरा की पल पल की खबर देते थे। वो जानता था कि जुनैरा कहाँ है, किस कॉलेज में पढ़ती है और किस हाल में है। वो दूर रहकर भी इसका मुहाफिज था। इसे कसम खाई थी कि वो जुनैरा को हासिल करके रहेगा। दूसरी तरफ जुनैरा की ज़िंदगी किसी जहन्नुम से कम नहीं थी। नवाजुद्दीन साहब ने शहर छोड़कर दूसरे शहर में सकूनत इख्तियार कर ली थी, मगर इनके दिल में सिकंदर ख़ानदान की नफ़रत नहीं गई थी। जुनैरा अब 21 साल की हो चुकी थी और हुस्न में अपनी मिसाल आप थी, मगर इसका हुस्न इसके लिए अज़ाब बना हुआ था। वो घर की 4 दीवारी में कैद थी। इसका बाप इस पर पहरे बिठा कर रखता था। नवाजुद्दीन ने बचपन से ही जुनैरा के जहन में ये जहर खोला था कि मुस्तफ़ा और इसका ख़ानदान कातिल हैं। उन्होंने हमें बर्बाद किया और वो निकाह जो बचपन में हुआ था वो झूठ था, धोखा था। जुनैरा खामोशी से सब सुनती, मगर इसके दिल के किसी कोने में वो यादें अब भी सांस ले रही थी। इससे वो मुस्तफ़ा याद था जिससे गिरने से बचाता था, जो इसके लिए दूसरों से लड़ता था। वो अक्सर तन्हाई में सोचती, क्या मुस्तफ़ा भी इसे याद करता होगा या वह भूल चुका होगा। जुनैरा की शख्सियत दबी दबी और सहमी हुई सी थी। इससे ऊंची आवाज़ से डर लगता था क्योंकि घर में हर वक्त इसके बाप की चीखों पुकार रहती थी।
وہ کالج جاتی تو وہاں بھی سر جھکا کر جاتی۔ اسے کسی سے بات کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ نواز الدین چاہتے تھے کہ زنیرہ کی شادی جلد از جلد کسی ایسے خاندان میں کر دیں جو مصطفیٰ کے خاندان سے بھی زیادہ طاقتور ہو، تاکہ وہ ان کی ناک کاٹ سکے۔ ادھر مصطفیٰ کی حویلی میں ایک نئی سازش تیار ہو رہی تھی۔ مصطفیٰ کی ماں اپنی بھانجی زرنش کو مصطفیٰ کی زندگی میں لانا چاہتی تھی۔ زرنش ایک تیز ترار اور ماڈرن لڑکی تھی جو مصطفیٰ کی دولت اور شخصیت پر فدا تھی۔ مصطفیٰ کی ماں جانتی تھی جب تک زنیرہ کا خیال مصطفیٰ کے دل سے نہیں نکلے گا وہ زرنش کو قبول نہیں کرے گا۔ اس لیے انہوں نے خطرناک کھیل کھیلنے کا فیصلہ کیا۔ ایک شام جب مصطفیٰ حویلی واپس آیا تو اس کا موڈ پہلے ہی خراب تھا۔ وہ اپنے کمرے میں جوتے اتار رہا تھا کہ اس کی ماں اندر آئی اور بڑے افسردہ لہجے میں بولی، مصطفیٰ مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ مصطفیٰ نے سنجیدگی سے ماں کی طرف دیکھا۔ ماں نے بات گھمائے بغیر سیدھا وار کیا، بیٹا مجھے آج زنیرہ کے گھر سے خبر ملی ہے کہ… مصطفیٰ کے ہاتھ رک گئے اور وہ پوری طرح متوجہ ہو گیا۔ ماں نے جھوٹی آہ بھرتے ہوئے کہا، خبر بہت بری ہے۔ زنیرہ کے گھر والوں نے اس کی شادی کہیں اور طے کر دی ہے۔ سب سے دکھ کی بات یہ کہ زنیرہ نے بھی اپنی رضامندی دے دی ہے۔ وہ لوگ کورٹ میں خلا کا دعویٰ کرنے والے ہیں۔ زنیرہ کہتی ہے کہ وہ اس بچپن کے نکاح کو نہیں مانتی۔ یہ الفاظ مصطفیٰ کے کانوں میں پگھلے ہوئے سیسے کی طرح اترے۔ اس کے دماغ میں دھماکہ ہوا، اسے لگا جیسے کسی نے اس کا دل مٹھی میں لے کر مسل دیا ہو۔ اس کی آنکھیں جو پہلے پرسکون تھی اب سرخ انگاروں کی طرح دہکنے لگی۔ اس سے پاس پڑا ہوا کانچ کا گلاس زور سے دیوار پر دے مارا جو چکنا چور ہو گیا۔ اس کی آواز میں ایسی دھاڑ تھی کہ باہر کھڑے ملازم بھی لرز گئے۔ یہ جھوٹ ہے، مصطفیٰ چلایا۔ زنیرہ ایسا نہیں کر سکتی، وہ میری ہے، وہ کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ ماں نے ڈرتے ہوئے مگر اپنی بات پر قائم رہتے ہوئے کہا، بیٹا میں جھوٹ کیوں بولوں گی؟ لڑکیوں کے دل بدلتے دیر نہیں لگتی۔ وہ اب جوان ہے، اسے اپنی مرضی کا ساتھی چاہیے ہوگا، اور ویسے بھی ہم ان کے دشمن ہیں۔ مصطفیٰ کا سانس پھول رہا تھا۔ اس نے اپنی ماں کی بات کو رد کرتے ہوئے کہا، اگر یہ سچ ہے تو میں یہ سچ اس کی زبان سے سننا چاہتا ہوں۔ جب تک وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ نہیں کہے گی وہ مجھے نہیں چاہتی، میں یقین نہیں کروں گا۔ اگر یہ سچ ہوا، مصطفیٰ نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا، مگر اس کی آنکھوں کی وحشت بتا رہی تھی، اگر یہ سچ ہوا تو وہ دنیا جلا دے گا۔ اس نے اسی وقت فیصلہ کر لیا کہ وہ خود زنیرہ کے پاس جائے گا۔ رات بھر مصطفیٰ کروٹیں بدلتا رہا۔ اس کا جنون اسے چین نہیں لینے دے رہا تھا۔ اس کے ذہن میں بار بار ماں کے الفاظ گونج رہے تھے کہ زنیرہ نے رضامندی دے دی ہے۔ اگلی صبح سورج نکلنے سے پہلے ہی مصطفیٰ اپنی گاڑی میں سوار ہو کر زنیرہ کے شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ سفر طویل تھا مگر اس کی گاڑی کی رفتار اس کے غصے کی طرح تیز تھی۔ وہ جب زنیرہ کے شہر پہنچا تو اس نے سیدھا اس کی کالج کا رخ کیا۔ وہ جانتا تھا کہ زنیرہ کے گھر جانا ابھی خطرے سے خالی نہیں ہے، اس لیے اس نے اسے کالج کے راستے میں روکنے کا منصوبہ بنایا۔ دوپہر کا وقت اور آسمان پر گہرے کالے بادل چھائے ہوئے تھے جو کسی بھی وقت برسنے کو تیار تھے۔ مصطفیٰ اپنی گاڑی کالج کے راستے میں ایک ویران موڑ پر روک کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنی پہچان چھپانے کے لیے چہرے پر مفلر لپیٹ رکھا تھا۔ کچھ ہی دیر میں سے زنیرہ آتی ہوئی دکھائی دی۔ وہ اپنی سہیلیوں سے الگ اکیلی سر جھکائے چلی آ رہی تھی۔ اس نے سفید رنگ کا سادہ سا سوٹ پہن رکھا تھا اور کاندھے پر کالی چادر تھی۔ وہ چلتی ہوئی ڈری ہوئی لگ رہی تھی، جیسے اسے اپنے سائے سے بھی خوف آتا ہو۔ کچھ ہی دیر میں سے زنیرہ آتی ہوئی دکھائی دی۔ وہ اپنی سہیلیوں سے الگ اکیلی سر جھکائے چلی آ رہی تھی۔ اس نے سفید رنگ کا سادہ سا سوٹ پہن رکھا تھا اور کاندھے پر کالی چادر تھی۔ وہ چلتی ہوئی بھی ڈری ہوئی لگ رہی تھی، جیسے اسے اپنے سائے سے بھی خوف آتا ہو۔ مصطفیٰ کی نظریں اس کے چہرے پر جم گئی۔ 15 سال بعد وہ اسے اتنے قریب دیکھ رہا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئیں، مگر فوراً ہی اسے ماں کی بات یاد آ گئی اور اس کا خون کھولنے لگا جیسے ہی زنیرہ قریب پہنچی۔ مصطفیٰ نے ایک دم ہی گاڑی کا دروازہ کھول کر بازو سے پکڑ کر گاڑی میں کھینچا تھا۔ زنیرہ بری طرح گھبرا گئی اور چیخنے ہی والی تھی کہ مصطفیٰ نے اپنا مفلر ہٹا دیا۔ زنیرہ کی آنکھیں حیرت اور صدمے سے پھیل گئیں۔ اس کے لبوں سے بے اختیار نکلا، مصطفیٰ۔ مصطفیٰ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے انتہائی سرد لہجے میں پوچھا، کیا تم نے کسی اور سے شادی کی حامی بھر لی ہے؟ زنیرہ کا رنگ فک ہو گیا۔ وہ کانپنے لگی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ مصطفیٰ یہاں اس کے سامنے کھڑا ہے۔ اس نے ہکلاتے ہوئے کہا، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ چلے جائیں، اگر میرے ابا نے دیکھ لیا تو وہ آپ کو جان سے مار دیں گے۔ مصطفیٰ نے اس کے بازو کو مضبوطی سے پکڑ لیا اور اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا، مجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے، مجھے میرے سوال کا جواب دو، کیا تم نے کورٹ میں خلا کی درخواست دائر کی ہے؟ کیا تم طلاق چاہتی ہو مجھ سے؟ زنیرہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ مصطفیٰ کی گرفت کی شدت اور اس کی آنکھوں میں جلتی ہوئی آگ دیکھ کر سمجھ گئی کہ یہ وہ والا بچپن والا مصطفیٰ نہیں ہے
یہ کوئی اور ہے جو بہت خطرناک ہے۔ مصطفیٰ، وہ نکاح صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا تھا، وہ ختم ہو چکا ہے۔ میرے ابا کہتے ہیں کہ وہ گناہ تھا، میں مجبور ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتی، آپ چلے جائیں ورنہ بہت خون خرابہ ہوگا، زنیرہ نے روتے ہوئے کہا۔ مصطفیٰ نے زنیرہ کی آنکھوں میں جھانکا، جہاں اسے خوف تو نظر آیا مگر بے وفائی نظر نہیں آئی۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ الفاظ زنیرہ کے نہیں بلکہ اس کے باپ کے سکھائے ہوئے ہیں۔ مصطفیٰ نے اس کے بازو کو چھوڑا اور اسے دور ہو کر بیٹھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی جو غصے سے زیادہ خطرناک تھی۔ اس نے انگلی اٹھا کر زنیرہ کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا، کاغذ جل سکتا ہے زنیرہ، مگر میرا حق نہیں جل سکتا۔ تم صرف میری اور یہ بات اپنے باپ کو بھی بتا دینا اور اپنے اس ہونے والے شوہر کو بھی بتا دینا کہ میں بہت جلد آؤں گا اور تمہیں ایسے لے کر جاؤں گا کہ دنیا دیکھتی رہ جائے گی، تیار رہنا۔ یہ کہہ کر مصطفیٰ نے گاڑی کا دروازہ کھول کر اسے جانے کا اشارہ کیا تو وہ خاموشی سے گاڑی سے نکل گئی اور مصطفیٰ گاڑی بھگا کر لے گیا۔ اسی لمحے زوردار بارش شروع ہو گئی، جیسے آسمان بھی اس اعلان جنگ پر گواہی دے رہا ہو۔ زنیرہ وہیں بارش میں بھیگتی کھڑی رہی۔ اس کے دل میں مصطفیٰ کے لیے خوف بھی تھا اور ایک عجیب سا اطمینان بھی کہ کوئی ہے جو اس کے لیے دنیا سے لڑنے کو تیار ہے، مگر اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ جنگ کتنی خوفناک ہونے والی ہے۔ زنیرہ جب گھر پہنچی تو بری طرح بھیگی ہوئی تھی۔ اس کا جسم بخار سے تپ رہا تھا، مگر اس کے باپ نواز الدین نے اس کی حالت پر توجہ دینے کی بجائے اسے ایک نئی خبر سنائی جس نے اس کے پیروں تلے زمین نکال دی۔ نواز الدین صاحب نے شیطانی ہنسی ہنستے ہوئے کہا کہ زنیرہ، میں نے تیری شادی اپنے دوست کے بیٹے سے طے کر دی ہے، جو شہر کا نامی گرامی بدماش تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ شاہ سکندر کا بیٹا مصطفیٰ دیکھے کہ میں نے اس کی منکوحہ کو کس کے حوالے کیا ہے۔ زنیرہ نے باپ کے پیر پکڑ لیے۔ اس نے منتیں کی، واسطے دیے کہ ابا یہ ظلم مت کرے، میں نکاح شدہ ہوں، یہ گناہ ہے، اللہ کا قہر نازل ہوگا۔ مگر نواز الدین پر شیطان سوار تھا۔ اس نے زنیرہ کو ٹھوکر ماری اور کہا کہ بکواس بند کرو، وہ نکاح نابالغی کا تھا، ہم اسے نہیں مانتے۔ کل تمہاری مہندی ہے اور پرسوں رخصتی۔ گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ زبردستی کی ڈھولک بجنے لگی اور زنیرہ کو ایک کمرے میں بند کر دیا گیا۔ وہ چیختی رہی، روتی رہی، مگر اس کی آواز سننے والا کوئی نہیں تھا۔ وہ بس اللہ سے دعا کرتی رہی اور اس کے دل میں بار بار مصطفیٰ کا چہرہ آتا رہا۔ کیا وہ آئے گا اسے لینے؟ کیا وہ اپنا وعدہ پورا کرے گا؟ یہی سوال اس کی رگوں میں خوف بن کر دوڑ رہا تھا۔ ادھر مصطفیٰ حویلی واپس پہنچا تو اس کا حلیہ بگڑا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں خون اگل رہی تھیں۔ اسے اپنے مخبروں سے خبر ملی تھی کہ نواز الدین نے زنیرہ کی شادی طے کر دی ہے اور پرسوں نکاح ہے۔ مصطفیٰ نے حویلی کے صحن میں پنچایت بلا لی۔ اس کے باپ سکندر اور چچا تایا سب موجود تھے۔ مصطفیٰ نے سب کے سامنے کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ میں اپنی بیوی کو لینے جا رہا ہوں۔ مجھے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں بتا دینا چاہتا ہوں، اگر کسی نے مجھے روکنے کی کوشش کی تو وہ میرا دشمن ہوگا، چاہے وہ میرا اپنا باپ ہی کیوں نہ ہو۔ سکندر نے غصے سے کہا، مصطفیٰ تم پاگل ہو گئے ہو، وہ لوگ ہمارے دشمن ہیں، وہاں جانا موت کے منہ میں جانا ہے۔ مگر مصطفیٰ نے اپنی بندوق پر گرفت مضبوط کی اور کہا کہ موت اس وقت تک مجھے چھو بھی نہیں سکتی جب تک میں اپنی مانت واپس نہ لے لوں۔ جو میرے ساتھ ہے وہ گاڑی میں بیٹھے، جو خلاف ہے وہ راستے سے ہٹ جائے۔ اس کی ماں روتی ہوئی آئی اور اسے واسطے دیے، مگر مصطفیٰ نے ان کے ہاتھ چوم کر کہا کہ ماں، یہ میری عزت کا معاملہ ہے، اگر آج میں پیچھے ہٹ گیا تو میں کبھی اپنی نظروں میں سر نہیں اٹھا سکوں گا۔ مصطفیٰ اپنی گاڑی میں بیٹھا اور اس کے ساتھ اس کے وفادار دوست اور گارڈز کی پوری فوج تھی۔ گاڑیوں کا قافلہ حویلی سے نکلا تو دھول کے بادل اڑنے لگے۔ یہ خونی سفر کا آغاز تھا جس کی منزل یا تو زنیرہ تھی یا پھر موت۔ زنیرہ کے گھر بارات کی تقریب عروج پر تھی۔ مولوی صاحب نکاح پڑھانے کے لیے آ چکے تھے۔ نواز الدین سینہ تانے مہمانوں کا استقبال کر رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ مصطفیٰ اب کچھ نہیں کر سکتا۔ زنیرہ کو زبردستی لا کر اسٹیج پر بٹھایا گیا۔ اس کے ساتھ وہ لڑکا بیٹھا تھا جس سے اس کی شادی ہونے والی تھی۔ وہ پان چباتا ہوا زنیرہ کو ہوس بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ زنیرہ کا دم گھٹ رہا تھا، اسے لگ رہا تھا کہ اب سب ختم ہو جائے گا۔ مولوی صاحب نے رجسٹر کھولا اور زنیرہ سے نام پوچھنے لگے۔ اچانک باہر سے شدید فائرنگ کی آواز آئی۔ گولیاں چلنے کی تڑتڑاہٹ سے پورا علاقہ گونج اٹھا۔ مہمانوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ نواز الدین صاحب نے اپنی بندوق سنبھالی اور باہر کی جانب بھاگا، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ حویلی کا مرکزی دروازہ ایک زوردار دھماکے سے ٹوٹ کر گرا اور دھوئیں کے بادلوں میں سے مصطفیٰ خان نمودار ہوا۔ اس کے دونوں ہاتھوں میں بندوقیں تھیں اور وہ موت کا فرشتہ لگ رہا تھا۔ اس کے ساتھیوں نے پورے ہال کو گھیرے میں لے لیا۔ مصطفیٰ سیدھا اسٹیج کی طرف بڑھا، کسی میں ہمت نہیں تھی کہ اسے روک سکے۔ وہ اسٹیج پر چڑھا اور اس لڑکے کے پیٹ میں زوردار لات ماری جو زنیرہ کے ساتھ بیٹھا تھا۔ وہ لڑکا لڑکتا ہوا نیچے جا گرا۔ مصطفیٰ نے زنیرہ کا ہاتھ تھاما اور اسے کھینچ کر
अपने पीछे खड़ा कर लिया। फिर इसने मुड़कर पूरे मजमे पर बंदूक तानी और कहा, खबरदार जो किसी ने मेरी मनकूहा की तरफ कदम बढ़ाया। मुस्तफ़ा का सीना तना हुआ था और जुनैरा इसके पीछे इसकी शर्ट को दबोचे कांप रही थी, मगर इस कांपते वजूद में भी इसे मुस्तफ़ा की मौजूदगी एक मजबूत दीवार की तरह महसूस हो रही थी, जिसे दुनिया की हर तूफान से बचा सकती थी। ये मोहब्बत की जंग का पहला मरला था, जहाँ जुनून जीत रहा था और खौफ हार रहा था, मगर इम्तिहान अभी बाकी था। जुनैरा को खौफ और तहफ़्फ़ुज़ के मिले जुले एहसासात ने घेर रखा था। इसके सामने इस कबाब नवाजुद्दीन खड़ा था, जिसके हाथों में भी बंदूक थी और इसकी आंखें नफरत से उबल रही थी। नवाजुद्दीन ने दांत पीसते हुए अपनी बंदूक का रुख मुस्तफ़ा के सीने की तरफ किया और इंतहाई करख्त लहजे में धड़ा, मुस्तफ़ा खान, तुमने शेर की गुछाड़ में हाथ डालने की गलती की है। तुम यहाँ से जिंदा वापस नहीं जाओगे। मैं अपनी बेटी को बेवा कर दूंगा, मगर तुम्हारे साथ नहीं जाने दूंगा। मुस्तफ़ा ने नवाजुद्दीन की धमकी सुनकर एक तंजिया और पुरजलाल मुस्कुराहट अपने लबों पर सजाई। इसके माथे पर बल तक न आया। इसने अपनी राइफल की नाली को ज़रा भी नीचे ना किया, बल्कि सीना मजीद तान कर नवाजुद्दीन की आंखों में आंखें डालकर गर्दार आवाज़ में बोला, तो चलाएं गोली। किसका इंतज़ार कर रहे हैं? मेरा सीना हाजिर है, मगर याद रखना, अगर तुम्हारी गोली मुझे छू कर गुजरी तो मेरे आदमी इस पूरे हाल को कब्रिस्तान बना देंगे। अगर मैं मर भी गया तो मेरा खून माफ़ है, लेकिन अगर मेरी जूनी की आंख से एक आंसू भी गिरा या ऐसे किसी ने इसे मैली आंख से भी देखा तो मैं मर कर भी तुम लोगों को चैन से नहीं रहने दूंगा। यह सिर्फ धमकी नहीं थी, बल्कि एक ऐसा अटल फैसला था जिसकी गूंज ने नवाजुद्दीन के हाथ लरजा दिए थे। हाल में मौजूद मेहमान अपनी जान बचाने के लिए मेज़ों के नीचे छुप रहे थे और औरतों की सिसकियां फिजा को मजीद सोगवार बना रही थी। मुस्तफ़ा ने अचानक अपनी नज़रें घुमाकर मौलवी साहब को ढूंढा, जो खौफ के मारे स्टेज के कोने में दुब के बैठे थे और इनके हाथ में पकड़ा हुआ निकाह नामा थर थर काँप रहा था। मुस्तफ़ा ने अपनी राइफल का रुख इनकी तरफ किया और हुक्म देने वाले अंदाज में कहा, मौलवी साहब उठिए और अपना काम कीजिए, निकाह पढ़ाइए। मौलवी साहब का रंग जर्द पड़ गया। उन्होंने हकलाते हुए कहा, बेटा, लेकिन ये तो ज़बरदस्ती है, लड़की का बाप राज़ी नहीं है। मुस्तफ़ा ने एक कदम मौलवी साहब की तरफ बढ़ाया और नरम मगर इंतहाई ख़तरनाक लहजे में कहा, बाप की रज़ा नहीं, रब की रज़ा चाहिए। ये लड़की मेरी मनकूहा है, इसका निकाह मेरे साथ बचपन में हो चुका है। मैं अब सबकी मौजूदगी में दोबारा निकाह करना चाहता हूँ, ताकि इन लोगों के दिलों में जो शक है वो निकल जाए और दुनिया जान ले कि जुनैरा सिर्फ मुस्तफ़ा खान की है। निकाह पढ़ाइए, वरना अगली गोली आपके रजिस्टर पर नहीं चलेगी। मुस्तफ़ा की दहशत इतनी थी कि मौलवी साहब फ़ौरन सीधे होकर बैठ गए। नवाजुद्दीन ने यह मंजर देखा तो वो गुस्से से पागल हो गया। इसने चिल्लाने की कोशिश की, मगर मुस्तफ़ा की गार्ड्स ने इसे और इसके हामियों को घेरे में ले रखा था। इनकी बंदूकों के रुख नवाजुद्दीन के सर पर थे। मुस्तफ़ा स्टेज पर जुनैरा के बिल्कुल करीब घुटनों के बल बैठ गया। जुनैरा अभी तक सदमे की कैफियत में थी। इसका सुर्ख जोड़ा इसके आंसू से भीग चुका था, मगर मुस्तफ़ा ने अपना एक हाथ बंदूक पर रखा और दूसरा हाथ इंतहाई नरमी से जुनैरा की तरफ बढ़ाया। इसकी उंगलियों में एक लर्जा खेज ताकत थी। जुनैरा ने डरते डरते अपनी नज़रें उठाकर मुस्तफ़ा को देखा। इसकी आंखों में अब वहशत नहीं थी, बल्कि एक बेपनाह मोहब्बत और अपनायत का समुंदर मौजन था। मुस्तफ़ा ने धीमी आवाज़ में कहा, जो सिर्फ जुनैरा सुन सकती थी, जुनैरा, मुझे अपना हाथ दो, डरो मत। मैं तुम्हारे और दुनिया के हर दुख के दरमियान दीवार बनकर खड़ा हूँ। जुनैरा को लगा जैसे किसी ने इसे गहरी खाई में गिरने से बचा लिया हो। बचपन का वो मुस्तफ़ा जो इसे गिरने पर उठा लेता था, आज फिर इसे सहारा दे रहा था। जुनैरा ने कांपते हुए अपना मेहंदी लगा हाथ मुस्तफ़ा की मजबूत हथेली में दे दिया। मुस्तफ़ा की गिरफ्त इस कदर मजबूत और गर्म थी कि जुनैरा के ठंडे पड़ते वजूद में ज़िंदगी की लहर दौड़ गई। मुस्तफ़ा ने इसका हाथ अपने सीने पर रख लिया और मौलवी साहब की तरफ देखकर सर हिलाया। मौलवी साहब ने कांपती आवाज़ में खुतबा शुरू किया। हाल में सन्नाटा था। सिर्फ मौलवी साहब की आवाज़ और जुनैरा की तेज़ चलती सांसों की आवाज़ थी। नवाजुद्दीन बेबसी से यह सब देख रहा था। इसकी आना इसके सामने खाक में मिल रही थी। जब मौलवी साहब ने जुनैरा से पूछा, क्या इसे मुस्तफ़ा सिकंदर खान के साथ निकाह कबूल है, तो जुनैरा खामोश रही। इसके गले में आंसू का फंदा अटका हुआ था। मुस्तफ़ा ने इसके हाथ को हल्का सा दबाया, जैसे इसे यकीन दिला रहा हो कि वो इसके साथ है। जुनैरा ने एक नज़र अपने बाप की तरफ देखा, जो नफरत से मुंह फेरे खड़ा था, और फिर मुस्तफ़ा की तरफ देखा, जो अपनी जान हथेली पर रखकर इसे लेने आया था। जुनैरा ने आंखें बंद की और लरजती आवाज़ में कहा, कबूल है। ये दो अल्फाज मुस्तफ़ा के लिए ज़िंदगी की नवीद बन गए। इसके चेहरे पर एक फातिहाना सुकून आ गया। इसे ज़ोर से कहा, कबूल है, कबूल है, कबूल है। निकाह मुकम्मल होते ही मुस्तफ़ा ने जुनैरा का हाथ थाम कर इसे खड़ा किया, और अब वो सिर्फ इसकी मनकूहा नहीं थी, बल्कि इसकी इज़्ज़त, इसकी बीवी बन चुकी थी। मुस्तफ़ा ने जुनैरा को बाहों के हल्के में लिया
और बुलंद आवाज़ में सबको मुखातिब करके कहा, सुन लो सब, आज से ज़ुनैरा मुस्तफ़ा सिकंदर खान की इज्जत है। अगर किसी ने इसकी तरफ उंगली भी उठाई तो वो उंगली काट दी जाएगी। और नवाज चचा, आपने मेरी बीवी को बहुत दुख दिए हैं। मैं चाहता तो आज आपसे हिसाब ले सकता था, लेकिन आप मेरी बीवी के बाप हैं, इसलिए आपकी जान बख्श रहा हूँ। मगर आज के बाद अगर आपने हमारी ज़िंदगी में दखल देने की कोशिश की तो मैं रिश्ता भूल जाऊँगा। नवाजुद्दीन साहब शिकस्त खोरदार नज़रों से अपनी बेटी को जाते हुए देखता रहा। मुस्तफ़ा ने ज़ुनैरा का हाथ अपने हाथों में लिया और इसे लेकर स्टेज से नीचे उतरा। इसकी गार्ड ने इनके गिर्द हिसार बना रखा था, तो बाराती जो कुछ देर पहले ज़ुनैरा का तमाशा देख रहे थे अब रास्ता छोड़कर पीछे हट रहे थे। ज़ुनैरा का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इस कैद खाने से आज़ाद हो रही है। वो मुस्तफ़ा के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रही थी। इसका भारी लहंगा फर्श पर घसीट रहा था, मगर मुस्तफ़ा ने इसकी रफ्तार धीमी नहीं होने दी। वो इसे इस जहन्नुम से जल्द अज जल्द निकालना चाहता था। जब वो हॉल के दरवाजे तक पहुँचे तो बाहर मूसलाधार बारिश हो रही थी। आसमान से पानी इस तरह बरस रहा था जैसे बिस्खूनी निकाह को गुस्ल दे रहा हो। ठंडी हवा के झोंके ज़ुनैरा के चेहरे से टकराए तो इसे होश आया। मुस्तफ़ा ने फ़ौरन अपनी काली चादर उतार कर ज़ुनैरा के सर पर डाल दी ताकि वो बारिश से बच सके और इसे अपनी गाड़ी की तरफ ले गया। गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर इसने इंतहाई एहतियात से ज़ुनैरा को अंदर बिठाया जैसे वो कोई कांच की गुड़िया, और फिर खुद ड्राइविंग सीट पर आ बैठा। मुस्तफ़ा ने गाड़ी स्टार्ट कर एक झटके से गाड़ी हाल के अहाते से बाहर निकाल ली। पीछे इसके साथियों की गाड़ियां भी काफिले की सूरत में निकल आईं। बारिश की बूंदें गाड़ी के शीशों पर शोर मचा रही थी और वाइपर तेजी से चल रहे थे। गाड़ी के अंदर का माहौल इंतहाई खामोश और बोझल था। ज़ुनैरा ने खुद को सीट के कोने में सकेड़ रखा था। वो अभी तक कांप रही थी। मुस्तफ़ा ने एक नज़र इसे देखा और फिर गाड़ी की रफ्तार थोड़ी कम कर दी। इसने अपने बायां हाथ बढ़ाकर ज़ुनैरा के ठंडे हाथों को अपने हाथों में ले लिया। ज़ुनैरा चौंकी, मगर इसने हाथ खींचा नहीं। मुस्तफ़ा की उंगलियों ने इसकी हथेली को नरमी से सहलाया। उसने इंतहाई नरम लहजे में कहा, अब तुम महफूज हो ज़ुनैरा, अब तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ तुम पर क्या गुजरी है, मैं जानता हूँ उन्होंने तुम्हें बहुत डराया है, मगर यकीन करो जब तक मेरी सांसें चल रही हैं कोई हवा का झोंका भी तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकता। ज़ुनैरा ने भीगी हुई आंखों से मुस्तफ़ा की तरफ देखा। बारिश की मध्यम रोशनी में मुस्तफ़ा का चेहरा इंतहाई पुरकशिश लग रहा था। इसकी आंखों में अब वो गुस्सा नहीं था, बल्कि एक ऐसी प्यास और चाहत थी जिसने ज़ुनैरा के दिल को पिघला दिया। मुस्तफ़ा, मुझे लगा था आप नहीं आएंगे, मुझे लगा था मैं आज मर जाऊंगी, ज़ुनैरा ने सिसकते हुए कहा। मुस्तफ़ा ने इसके हाथ को अपने होठों के करीब लाकर इसकी उंगलियों के पूरों को अकीदत से चूमा और कहा, मैं कैसे नहीं आता ज़ुनैरा, मेरी रूह मेरे तुम्हारे पास थी, क्या जिस्म रूह के बगैर रह सकता है? मैंने हर पल तुम्हारी हिफाजत की है, चाहे दूर रहकर ही सही। तुम मेरी बचपन की मोहब्बत हो, मेरी ज़िद हो, मेरा जुनून हो। मुस्तफ़ा के इन अल्फाज ने ज़ुनैरा के अंदर के सारे खौफ को धो डाला। इसे पहली बार एहसास हुआ कि मोहब्बत क्या होती है। मोहब्बत वो नहीं जिसने अपने बाप की घर देखी थी, मोहब्बत तो वो है जो इस वक्त इसका हाथ थामे गाड़ी चला रहा है। गाड़ी शहर की सड़कों पर दौड़ती हुई मुस्तफ़ा की हवेली की तरफ बढ़ रही थी। ज़ुनैरा को अब इस सफ़र के ख़त्म होने का इंतज़ार था। वो जानना चाहती थी कि आगे क्या होगा, मगर जैसे ही गाड़ी हवेली के आलीशान गेट के सामने रुकी, ज़ुनैरा का दिल फिर से दहल गया। हवेली रोशनियों में नहाई हुई थी, मगर वहाँ का माहौल खुशी का नहीं बल्कि कशीदगी का था। मुस्तफ़ा ने गाड़ी पोर्च में रोकी और उतरकर ज़ुनैरा की तरफ आया। इसने दरवाज़ा खोला और ज़ुनैरा का हाथ थाम कर इसे बाहर निकाला। बारिश अब थम चुकी थी, मगर फिजा में खनकी थी। मुस्तफ़ा ज़ुनैरा को लेकर हवेली के मरकज़ी दरवाजे की तरफ बढ़ा, जहाँ एक नई जंग इसके मुंतज़िर थी। दरवाजे पर मुस्तफ़ा की माँ सिकंदर बेगम और दादी गुलबहार बेगम खड़ी थी। उनके चेहरों पर शदीद नागवारी और गुस्से के तासुरात थे। रुखसार बेगम ने ज़ुनैरा को मुस्तफ़ा के साथ देखा तो इनकी आंखों में नफ़रत की चिंगारियां भड़क उठी। उन्होंने हाथ उठाकर मुस्तफ़ा को वहीं रुकने का इशारा किया और सख्त लहजे में बोली, रुक जाओ मुस्तफ़ा, ये लड़की इस हवेली की दहलीज पार नहीं कर सकती। ये हमारे दुश्मनों की बेटी है, इसका साया भी इस घर के लिए मनहूस है। मैं इसे कभी अपनी बहू तस्लीम नहीं करूँगी। ये सुनकर सहम गई और मुस्तफ़ा के पीछे छुपने की कोशिश की। इसे लगा शायद अब मुस्तफ़ा अपनी माँ के सामने झुक जाएगा, मगर मुस्तफ़ा ने ज़ुनैरा का हाथ मज़ीद मजबूती से थाम लिया। इसने अपनी माँ की आंखों में देखते हुए इंतहाई अदब मगर मजबूती से कहा, मोरे, ये लड़की अब किसी दुश्मन की बेटी नहीं है, ये मुस्तफ़ा सिकंदर की बीवी है और इस घर की बहू है। इसका इस घर पर इतना ही हक है जितना मेरा है। अगर आपके लिए दुश्मन की बेटी है तो फिर मैं अभी इस दुश्मन का शोहर हूँ। अगर इसके लिए हवेली के दरवाजे बंद हो गए तो मुस्तफ़ा भी आज के बाद इस हवेली में कदम नहीं रखेगा। मैं अपनी बीवी को लेकर कहीं और चला जाऊँगा।
فیصلہ آپ کا ہے، آپ کو بیٹا چاہیے یا آنا؟ مصطفیٰ کا یہ دو ٹوک فیصلہ سن کر رخسار بیگم ہکا بکا رہ گئی۔ انہیں امید نہیں تھی مصطفیٰ ان کے سامنے کھڑا ہو جائے گا۔ دادی نے آگے بڑھ کر معاملے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی اور رخسار بیگم کی کان میں کچھ کہا۔ انہوں نے نفرت سے زنیرہ کو دیکھا اور پھر راستہ چھوڑتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، اگر تم اپنی ماں کی ممتا کو ٹھکرا کر اس لڑکی کو لانا چاہتے ہو تو لے آؤ، مگر یاد رکھنا مصطفیٰ، اس لڑکی نے تمہارے باپ اور چچا کو الگ کیا تھا، یہ اس گھر میں بھی کبھی سکون نہیں لائے گی۔ یہ کہہ کر وہ غصے سے اندر چلی گئی۔ مصطفیٰ نے گہری سانس لی اور زنیرہ کی طرف مڑ کر دیکھا جو آنسو بہا رہی تھی۔ مصطفیٰ نے اپنی انگلیوں سے اس کے آنسو پوچھے اور سرگوشی کی، ان کی باتوں کا برا مت ماننا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، چلو اپنے کمرے میں قدم رکھو۔ مصطفیٰ زنیرہ کو لے کر حویلی کے اندر داخل ہوا۔ حویلی کا اندرونی منظر انتہائی شاہانہ تھا۔ قیمتی فانوس، قالین اور زنیرہ کی آنکھوں کو خیرہ کر رہے تھے، مگر اسے ان چیزوں میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، وہ صرف سکون چاہتی تھی۔ مصطفیٰ اسے لے کر سیڑھیاں چڑھا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھا جو دوسری منزل پر تھا۔ یہ وہی کمرہ تھا جہاں زنیرہ کی تصویر چھپائی گئی تھی اور آج وہ خود وہاں جا رہی تھی۔ مصطفیٰ نے کمرے کا دروازہ کھولا اور زنیرہ کو اندر جانے کا راستہ دیا۔ کمرہ پھولوں سے نہیں سجا تھا کیونکہ یہ شادی ہنگامی تھی، مگر کمرے کی خوشبو اور ترتیب بتا رہی تھی کہ مصطفیٰ کا کمرہ ہے۔ زنیرہ اندر داخل ہوئی تو اسے عجیب سی جھجک محسوس ہوئی۔ وہ کمرے کے وسط میں کھڑی ہو گئی۔ مصطفیٰ نے دروازہ بند کیا اور کنڈی لگا دی۔ اس آواز نے زنیرہ کے دل کی دھڑکن تیز کر دی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے قریب آیا۔ زنیرہ کی نظریں جھکی ہوئی تھیں اور وہ اپنے بھاری زیورات کے بوجھ تلے دبی جا رہی تھی۔ مصطفیٰ نے اس کے قریب آ کر اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور اس کا ماتھا چوم لیا۔ یہ لمس اتنا پاکیزہ اور سکون بخش تھا کہ زنیرہ کی آنکھیں بند ہوتے ہی بہنے لگی۔ مصطفیٰ نے سرگوشی میں کہا، خوش آمدید زنیرہ۔ مصطفیٰ، یہ کمرہ، یہ گھر اور یہ مصطفیٰ آج سے صرف تمہارا ہے۔ تم میری قیدی نہیں ہو بلکہ تم میری ملکہ ہو۔ زنیرہ نے اپنی بھیگی پلکیں اٹھا کر مصطفیٰ کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں محبت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر تھا جس میں ڈوب جانے کو جی چاہتا تھا۔ مصطفیٰ نے محسوس کیا کہ زنیرہ اب بھاری زیورات اور دوپٹے سے الجھن محسوس کر رہی ہے۔ اس نے انتہائی نفاست اور نرمی سے اس کے سر سے بھاری دوپٹہ اتارا اور اسے صوفے پر رکھ دیا۔ پھر اس نے زنیرہ کے گلے سے بھاری ہار اور کانوں سے بندے اتارنا شروع کیے۔ اس کی انگلیاں جب زنیرہ کی گردن کو چھوتی تو زنیرہ کے جسم میں ایک سنسنی دوڑ جاتی۔ مصطفیٰ کی سانسیں زنیرہ کے چہرے سے ٹکرا رہی تھیں اور کمرے میں ایک نشیلی خاموشی چھا گئی تھی۔ زیورات اتارنے کے بعد مصطفیٰ نے زنیرہ کو بازوں سے پکڑ کر بیڈ پر بٹھایا اور خود اس کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ زنیرہ نے فوراً اسے روکنا چاہا مگر مصطفیٰ نے اس کے پاؤں اپنی گود میں رکھ لیے اور اس کے سینڈل اتارنے لگا۔ مصطفیٰ، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ گناہ ہے، آپ میرے شوہر ہیں۔ مصطفیٰ نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور کہا، شوہر کا کام صرف حکم چلانا نہیں ہوتا، اپنی بیوی کو سکون دینا بھی ہوتا ہے۔ تم تھک گئی ہو زنیرہ، تمہارے یہ نازک پاؤں کانٹوں پر چل کر آئے ہیں، مجھے انہیں مرہم رکھنے دو۔ مصطفیٰ کی اس محبت نے زنیرہ کو موم کر دیا۔ وہ اب تک جس خوف اور دہشت میں جی رہی تھی وہ سب ختم ہو گیا تھا۔ مصطفیٰ نے اس کے پاؤں سہلائے اور پھر اٹھ کر اس کے برابر بیٹھ گیا۔ اس نے زنیرہ کا چہرہ اپنی طرف موڑا اور اس کی آنکھوں میں ڈوبتے ہوئے کہا، جانتی ہو زنیرہ، میں نے کتنی راتیں تمہارے انتظار میں جاگ کر گزاری ہیں۔ میں نے اس کمرے کی دیواروں سے باتیں کی ہیں، میں نے اللہ سے ہر نواز میں تمہیں مانگا ہے۔ آج جب تم میرے پاس ہو تو مجھے لگ رہا ہے میں خواب دیکھ رہا ہوں، کہیں یہ خواب ٹوٹ تو نہیں جائے گا۔ زنیرہ نے بے اختیار اپنے ہاتھ مصطفیٰ کے منہ پر رکھ دیا۔ نہیں مصطفیٰ، یہ خواب نہیں ہے، میں حقیقت میں آپ کے سامنے موجود ہوں اور میں صرف آپ کی ہوں۔ آپ نے مجھے اس جہنم سے نکالا ہے، آپ نے مجھے عزت دی ہے، میں ساری زندگی آپ کی غلام بن کر رہوں گی۔ مصطفیٰ نے اس کا ہاتھ چوم کر ہٹایا اور کہا، غلام نہیں زنیرہ، تم میری بیوی ہو اور تم ہمیشہ رانی بن کر رہو گی۔ مصطفیٰ نے جھک کر زنیرہ کی پیشانی پر ایک طویل بوسہ دیا اور پھر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ زنیرہ نے اپنا سر مصطفیٰ کے سینے پر رکھ دیا جہاں اسے مصطفیٰ کے دل کی دھڑکن صاف سنائی دے رہی تھی جو صرف اس کا نام لے رہی تھی۔ باہر طوفان تھم چکا تھا مگر کمرے کے اندر محبت کی ایک نئی بارش شروع ہو چکی تھی جو ان دونوں کی روحوں کو سیراب کر رہی تھی۔ یہ رات ان کی زندگی کی پہلی رات تھی جو بندوقوں کے سائے میں شروع ہوئی تھی مگر اب محبت کی چاندنی میں ڈھل چکی تھی۔ مصطفیٰ نے زنیرہ کو اپنی باہوں کے حصار میں لے لیا اور اسے یقین دلایا اب کوئی غم، کوئی دشمن اور کوئی سازش ان کے درمیان نہیں آ سکتی۔ زنیرہ کو مصطفیٰ کی باہوں میں وہ سکون ملا جسے ماں کی گود کے بعد پہلی بار نصیب ہوا تھا۔ وہ جان گئی تھی یہ شخص صرف ایک جنگجو نہیں ہے بلکہ ایک بہترین عاشق بھی ہے جو محبت کرتا اور نبھانا جانتا ہے۔ صبح کی پہلی کرنیں حویلی کی اونچی دیواروں کو پھلانگ کر جب مصطفیٰ کی کمرے کی کھڑکیوں سے چھن کر اندر داخل ہوئی تو کمرے کا ماحول ایک عجیب سے سحر میں جگڑا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔
یہ رات جو خوف اور محبت کے طوفانوں کے درمیان گزری تھی اب ایک پرسکون صبح میں تبدیل ہو چکی تھی۔ زنیرہ کی آنکھ کھلی تو اسے کچھ لمحوں کے لیے اپنی موجودگی کا احساس نہ ہو سکا۔ اسے لگا وہ ابھی بھی اپنے باپ کے گھر کے اسی قید خانے میں ہے جہاں صبح کا آغاز گالیوں اور چیخوں پکار سے ہوتا تھا۔ مگر جب اس کی نظر کمرے کی نفیس چھت اور مخملی پردوں پر پڑی تو اسے گزشتہ رات کا ہر لمحہ یاد آ گیا۔ وہ مصطفیٰ سکندر کی بیوی بن کر اس حویلی میں آئی تھی، اور یہ خواب نہیں بلکہ ایک ایسی حقیقت تھی جس کا سامنا اسے اپنے دن کے اجالے میں کرنا تھا۔ زنیرہ نے کروٹ بدلی تو اس کی نظر سامنے صوفے پر بیٹھے مصطفیٰ پر پڑی، جو پہلے ہی جاگ اٹھ چکا تھا اور ہاتھ میں اخبار تھامے گہری سوچ میں غرق تھا۔ مگر اس کی نگاہیں اخبار پر نہیں بلکہ زنیرہ کے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ مصطفیٰ نے زنیرہ کو جاگتے دیکھا تو اخبار ایک طرف رکھ دیا اور مسکراتے ہوئے بیڈ کے قریب آیا۔ اس کے چہرے پر رات والی تھکن کی بجائے ایک تازہ دم چمک تھی۔ اس نے زنیرہ کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے نرم لہجے میں کہا، صبح بخیر میری زندگی، مجھے امید ہے اس اجنبی ماحول میں تمہیں نیند اچھی آئی ہوگی۔ زنیرہ نے شرماتے ہوئے اپنی چادر درست کی اور دھیرے سے سر ہلایا۔ اس کے دل میں مصطفیٰ کے لیے محبت کا ایک ایسا جذبہ امڈ رہا تھا جسے وہ الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی تھی۔ چلو تیار ہو جاؤ، نیچے چلتے ہیں، سب لوگ میز پر انتظار کر رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی زنیرہ کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی۔ اسے رخسار بیگم کے زہریلے لہجے یاد آ گئے جنہوں نے رات کو اسے دشمن کی بیٹی کہہ کر دھتکارا تھا۔ مصطفیٰ زنیرہ کی گھبراہٹ کو بھانپ گیا۔ اس نے زنیرہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر نرمی سے دبایا اور اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے زنیرہ، میں تمہارے ساتھ ہوں، اور جب تک میں تمہارے ساتھ ہوں کوئی تمہاری طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ تمہیں اپنا سر اٹھا کر نیچے جانا ہوگا کیونکہ تم اس گھر کی بہو ہو، کوئی مجرم نہیں ہو۔ جاؤ تیار ہو جاؤ، میں یہیں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ زنیرہ نے مصطفیٰ کی باتوں سے حوصلہ پایا اور تیار ہونے کے لیے چلی گئی۔ کچھ دیر بعد جب وہ تیار ہو کر نکلی تو اس نے ہلکے گلابی رنگ کا سوٹ زیب تن کر رکھا تھا جس میں وہ کسی کھلے ہوئے گلاب کی طرح لگ رہی تھی۔ مصطفیٰ کی نظریں اس پر ٹھہر گئی۔ اس نے زنیرہ کی پیشانی چومی اور اسے لے کر کمرے سے باہر نکلا۔ حویلی کی وسیع سیڑھیاں اترتے ہوئے زنیرہ کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی میدان جنگ میں اتر رہی ہو۔ جیسے ہی وہ دونوں ڈائننگ ہال میں داخل ہوئے وہاں ایک بھاری اور گھٹن زدہ خاموشی چھا گئی۔ رخسار بیگم میز کے سرہانے کرسی پر براجمان تھی اور ان کے دائیں طرف زرنش بیٹھی تھی جو مصطفیٰ کی کزن ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی منگیتر بننے کی خواہش مند بھی تھی۔ زرنش نے زنیرہ کو مصطفیٰ کے ساتھ آتے دیکھا تو اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اس کی آنکھوں میں حسد اور جلن کے شعلے بھڑک اٹھے۔ مصطفیٰ نے کرسی کھینچ کر زنیرہ کو بٹھایا اور پھر خود اس کے برابر میں بیٹھ گیا۔ رخسار بیگم نے نفرت بھری نگاہوں سے زنیرہ کو سر سے پاؤں تک دیکھا اور پھر انتہائی سخت لہجے میں ملازمہ کو آواز دی کہ میرا ناشتہ میرے کمرے میں بھجوا دو، مجھ سے اس منحوس سائے کی موجودگی میں نوالا حلق سے نہیں اترے گا۔ یہ الفاظ زنیرہ کے دل پر تیر کی طرح لگے۔ اس سے سر جھکا لیا اور اپنی آنکھوں میں امڑتے ہوئے آنسوں کو روکنے کی کوشش کرنے لگی۔ زرنش نے موقع غنیمت جانا اور طنزیہ لہجے میں بولی، پھپھو جان آپ کیوں اپنا خون جلاتی ہیں؟ یہ تو ویسے بھی دشمنوں کی بیٹی ہے، اس نے آتے ہی ماں بیٹے میں تفریق ڈال دی ہے۔ سنا ہے اس کے باپ نے ہمارے تایا جان کو گولی ماری تھی جس کے ہاتھ خون سے رنگے ہوں۔ وہ اس دسترخواں پر بیٹھنے کے لائق کیسے ہو سکتی ہے؟ مصطفیٰ جو اب تک خاموشی سے یہ سب برداشت کر رہا تھا، زرنش کی بات سن کر اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اس نے میز پر زور سے مکہ مارا جس سے پلیٹیں جھنجھنا اٹھیں۔ مصطفیٰ کی آواز گرے دار تھی اور اس میں وہی رات والی وحشت تھی۔ اس نے انگلی اٹھا کر زرنش کو تنبیہ کی، اپنی زبان کو لگام دو زرنش، یہ لڑکی اب دشمن کی بیٹی نہیں ہے بلکہ مصطفیٰ سکندر خان کی بیوی اور اس کے گھر کی عزت ہے۔ اگر تم نے یا اس گھر کے کسی بھی فرد نے اس کے خلاف ایک لفظ بھی کہا تو میں بھول جاؤں گا کہ تم میری کزن ہو، اور یہ مت بھولنا کہ جس دشمنی کا تم تانا دے رہی ہو اسے ختم کرنے کے لیے میں اسے یہاں لایا ہوں۔ رخسار بیگم جو اٹھ کر جانے والی تھی مصطفیٰ کا غصہ دیکھ کر رک گئی۔ انہوں نے پلٹ کر مصطفیٰ کو دیکھا اور تلخی سے بولی، تم اس لڑکی کی محبت میں اندھے ہو چکے ہو مصطفیٰ، تم اپنی ماں کی توہین کر رہے ہو اس کل کی آئی ہوئی لڑکی کی خاطر۔ مصطفیٰ نے اپنی ماں کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے انتہائی ادب مگر مضبوطی سے جواب دیا، مورے میں آپ کی توہین کا سوچ بھی نہیں سکتا مگر میں اپنی بیوی کی تذلیل بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر آپ اسے بہو نہیں مان سکتی تو کم از کم اسے انسان تو سمجھیں۔ یہ اپنا گھر بار، اپنا خاندان سب کچھ چھوڑ کر میرے پاس آئی ہے، کیا آپ کے دل میں اس کے لیے ذرا بھی رحم نہیں ہے؟ رخسار بیگم نے کوئی جواب نہیں دیا اور پیر پٹکتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ زرنش بھی ان کے پیچھے بھاگ گئی۔ زنیرہ جو اب تک مجسمہ بنی بیٹھی تھی پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ مصطفیٰ نے فوراً اپنی کرسی زنیرہ کی طرف کھسکائی اور اسے اپنے بازو میں بھر لیا۔ زنیرہ نے اپنا چہرہ مصطفیٰ کے سینے میں چھپا لیا اور ہچکیوں کے درمیان کہا، مصطفیٰ میں نے کہا تھا نا میں یہاں نہیں رہ پاؤں گی،
یہ لوگ مجھ سے نفرت کرتے ہیں، میں ان کے لیے منحوس ہوں۔ مصطفیٰ نے اس کے سر پر تھوڑی ٹکا دی اور نرمی سے اس کی کمر سہلاتے ہوئے بولا، تم منحوس نہیں ہو زنیرہ، تم تو میری زندگی کی روشنی ہو۔ ان لوگوں کے دلوں میں جو نفرت ہے اسے نکلنے میں وقت لگے گا۔ یہ زخم پرانے ہیں، اتنی جلدی نہیں بھریں گے، مگر تمہیں ہمت نہیں ہارنی۔ میں ہوں نا تمہارے ساتھ، میں ان سب کے سامنے دیوار بن کر کھڑا رہوں گا، مگر تمہیں مجھ سے وعدہ کرنا ہوگا کہ تم ان کی باتوں کا جواب زبان سے نہیں بلکہ عمل اور صبر سے دو گی۔ تمہیں ثابت کرنا ہوگا کہ تم ان جیسی نہیں ہو، تم وہ زنیرہ ہو جس نے نفرت کے جواب میں محبت دی ہے۔ زنیرہ نے روتے ہوئے سر اٹھایا اور مصطفیٰ کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں اسے اپنے لیے بے پناہ محبت اور اعتماد نظر آیا۔ اس نے آہستہ سے کہا، میں کوشش کروں گی مصطفیٰ، صرف آپ کی خاطر۔ مصطفیٰ نے اس کے آنسو پونچھے اور مسکراتے ہوئے کہا، بس یہی مجھے تم سے چاہیے۔ اب یہ رونا دھونا بند کرو اور ناشتہ کرو، ورنہ میں بھی بھوکا رہوں گا۔ مصطفیٰ کی اس بات پر زنیرہ کی لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے مصطفیٰ کے لیے ٹوسٹ پر مکھن لگایا اور اسے پیش کیا۔ مصطفیٰ نے وہ نوالا اس کے ہاتھ سے کھایا اور زنیرہ کو بھی اپنے ہاتھ سے کھلایا۔ یہ ناشتہ اگرچہ زہریلے جملوں سے شروع ہوا تھا مگر محبت کی مٹھاس پر ختم ہوا۔ دن گزرنے لگے مگر حویلی کا ماحول کشیدہ ہی رہا۔ زرنش اور رخسار بیگم نے زنیرہ کا جینا حرام کر رکھا تھا۔ وہ زنیرہ کو تنہا پا کر طعنے دیتی سے اس کی کاموں میں غلطیاں نکال کر ذلیل کرتی۔ اکثر ایسا ہوتا کہ مصطفیٰ کام کے سلسلے میں باہر ہوتا تو رخسار بیگم زنیرہ کو بلا کر کہتی کہ تم ہمارے بیٹے کو ہم سے چھین رہی ہو، تم جادوگرنی ہو۔ زرنش بھی زنیرہ کے کردار پر کیچڑ اچھالنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتی اور مصطفیٰ کی کان بھرنے کی کوشش کرتی اور کہتی کہ زنیرہ چھپ چھپ کر اپنے باپ سے رابطے میں ہے اور حویلی کی باتیں باہر پہنچا رہی ہے، مگر مصطفیٰ ان تمام باتوں کو ایک کان سے سن کر دوسرے سے اڑا دیتا۔ اس سے زنیرہ پر اندھا اعتماد تھا۔ وہ جب شام کو گھر لوٹتا تو سب سے پہلے زنیرہ کو ڈھونڈتا۔ زنیرہ سارا دن کی اذیت کے باوجود مصطفیٰ کے سامنے مسکراتی رہتی۔ وہ نہیں چاہتی تھی مصطفیٰ اس کی وجہ سے اپنی ماں سے لڑے، مگر مصطفیٰ اس کی آنکھوں میں چھپا ہوا دکھ پڑھ لیتا تھا۔ ایک شام جب مصطفیٰ جلدی گھر آ گیا تو اس نے دیکھا زنیرہ باورچی خانے میں اکیلی کام کر رہی ہے اور اس کے ہاتھ پر جلنے کا نشان ہے۔ مصطفیٰ فوراً اس کے پاس گیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر پریشانی سے پوچھا، یہ کیسے ہوا؟ زنیرہ نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی اور کہا، کچھ نہیں، بس چائے بناتے ہوئے ذرا سا گرم پانی گر گیا تھا۔ مگر مصطفیٰ نے اس کی آنکھوں میں سچ تلاش کر لیا۔ وہ جانتا تھا یہ زرنش کی شرارت ہو سکتی ہے۔ مصطفیٰ کا چہرہ غصے سے سرخ ہونے لگا، مگر زنیرہ نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے روک دیا اور التجا بھری نظروں سے کہا، مصطفیٰ پلیز کوئی تماشا نہ کریں، میں ٹھیک ہوں، آپ کا غصہ حالات کو مزید خراب کر دے گا، مجھے بس آپ کا پیار چاہیے، یہ زخم تو معمولی ہے۔ مصطفیٰ نے زنیرہ کے صبر اور برداشت کو دیکھ کر اسے گلے لگا لیا۔ وہ جذباتی لہجے میں کہا، تم کتنی اچھی ہو زنیرہ، تم اتنی نفرت کے بدلے میں اتنی محبت کیسے کر لیتی ہو؟ میں وعدہ کرتا ہوں بہت جلد یہ سب ٹھیک ہو جائے گا، میرا دل کہتا ہے کہ تمہاری یہ نیکی رائیگاں نہیں جائے گی۔ مصطفیٰ زنیرہ کو لے کر کمرے میں آ گیا اور خود مرہم نکال کر اس کے ہاتھ پر لگانے لگا۔ اس کی انگلیوں کا لمس زنیرہ کے لیے سب سے بڑا مرہم تھا۔ کمرے کی تنہائی میں مصطفیٰ زنیرہ کو وہ تمام خوشیاں دینے کی کوشش کرتا جو دن بھر اسے چھینی جاتی تھی۔ وہ اسے اپنی باہوں میں لے کر گھنٹوں باتیں کرتا، اسے مستقبل کے سہانے خواب دکھاتا۔ وہ زنیرہ کو بتاتا کہ کس طرح اس نے بچپن میں اس کے لیے پتنگیں لوٹی تھی، کس طرح وہ اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے چھت پر گھنٹوں کھڑا رہتا تھا۔ یہ باتیں زنیرہ کے لبوں پر ہنسی بکھیر دیتی اور پھر وہ اپنا سارا غم بھول جاتی۔ ان دونوں کی محبت حویلی کی دیواروں میں قید نفرت کی آفریت سے کہیں زیادہ طاقتور تھی۔ مصطفیٰ زنیرہ کو اکثر چھت پر لے جاتا جہاں وہ دونوں چاندنی راتوں میں کھڑے ہو کر آسمان کو دیکھتے۔ زنیرہ مصطفیٰ کے کندھے پر سر رکھ کر کہتی کہ اگر آپ نہ ہوتے تو میں مر جاتی، اور مصطفیٰ اسے یقین دلاتا جب تک میں ہوں موت تو کیا غم کا سایہ بھی تمہیں چھو نہیں سکتا۔ ایک رات جب زرنش نے مصطفیٰ کے سامنے زنیرہ پر الزام لگایا کہ اس نے حویلی کے پرانے زیورات چوری کی ہیں تو مصطفیٰ نے بنا کسی تفتیش کے زرنش کو ڈانٹ دیا اور کہا، زنیرہ اس گھر کی مالکن ہے، اس سے چوری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ اسی کا ہے۔ مصطفیٰ کا یہ اعتماد زنیرہ کے لیے سب سے بڑی جیت تھی۔ زرنش اپنا سا منہ لے کر رہ گئی اور اس کی سازش الٹی پڑ گئی۔ زنیرہ نے محسوس کیا کہ مصطفیٰ کا رویہ اسے روز بروز مضبوط بنا رہا ہے۔ وہ رخسار بیگم کی کڑوی باتوں پر روتی نہیں تھی بلکہ خاموشی سے برداشت کر لیتی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی اس کا شوہر اس کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑا ہے۔ یہی وہ محبت تھی جس نے زنیرہ کو ایک سہمی ہوئی لڑکی سے ایک باہمت عورت میں بدل دیا تھا۔ مگر ابھی امتحان ختم نہیں ہوا تھا۔ قدرت کچھ اور ہی فیصلہ کرنے والی تھی جو حویلی کے پتھر دلوں کو پگھلانے کا سبب بننے والا تھا۔ قدرت کا انتقام بھی عجیب ہوتا ہے، اس کی مصلحتیں بھی انسان کی سمجھ سے بلاتر ہوتی ہیں۔ آدھی رات کے وقت رخسار بیگم کے کمرے سے ایک دلخراش چیخ سنائی دی
और फिर किसी भारी चीज़ के गिरने की आवाज़ आई। मुस्तफ़ा और जुनैरा, जो अभी सोने ही वाले थे, घबरा कर नंगे पाँव भागते हुए रुखसार बेगम के कमरे की तरफ गए। वहाँ का मंजर देखकर मुस्तफ़ा के पैरों तले ज़मीन निकल गई। इसकी माँ फर्श पर बेहसो हरकत पड़ी थी और इनका मुंह टेढ़ा हो चुका था। जरनेश, जो साथ वाले कमरे में थी, दरवाजे पर खड़ी खौफ से कांप रही थी, मगर आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं कर रही थी। मुस्तफ़ा ने तड़प कर माँ को उठाया और गाड़ी की तरफ भागा। जुनैरा भी अपना दुपट्टा संभालती हुई साथ हो ली। डॉक्टर ने बताया कि शदीद जहनी दबाव और हाई ब्लड प्रेशर की वजह से इन्हें फालिज का हमला हुआ है और इनका दायां हिस्सा मुतासिर हुआ है। ये खबर मुस्तफ़ा पर बिजली बनकर गिरी। वो माँ की खिदमत करना चाहता था, मगर इसके कारोबारी मामलात और अस्पताल की दौड़ धूप ने इसे निढाल कर दिया था। ऐसे वक्त में जब जरनिश ने यह कहकर दामन छुड़ा लिया कि वह मरीजों की गंदगी साफ नहीं कर सकती और बीमारी से डर लगता है, जुनैरा ने एक मिसाली बहू का किरदार अदा किया। वह अस्पताल में दिन रात अपनी सास के सरहाने बैठी रहती। रुखसार बेगम, जो बोलने से कासर थी, अपनी आंखों से जुनैरा को देखती रहती। वो लड़की जिसे इन्होंने मनहूस कहा था, आज वही इनके मुंह में चम्मच से दवा और यखनी डाल रही थी। जुनैरा ने अपनी आना और पुरानी तुलखियों को भुलाकर सास की ऐसी खिदमत की जैसे वो इसकी अपनी सगी माँ हो। वह इनके कपड़े बदलती, इनका जिस्म साफ करती और इन्हें तसल्ली देती वो जल्द ठीक हो जाएंगी। रुखसार बेगम की आंखों से अक्सर आंसू बहते रहते, जो इनकी निदामत का इजहार थे। कुछ दिनों बाद जब रुखसार बेगम घर वापस आई तो मुकम्मल तौर पर जुनैरा के रहमो करम पर थी। एक रात जब जुनैरा इनके पाँव दबा रही थी तो रुखसार बेगम ने अपनी सही सलामत बाएं हाथ से जुनैरा का हाथ थाम लिया। इनकी ज़ुबान में लड़खड़ाहट ना थी, मगर अल्फाज वासिया थे। जुनैरा, मुझे माफ़ कर दो, मैं गलत थी। तुम मनहूस नहीं, तुम रहमत हो। तुमने साबित कर दिया कि हसब नसब से ज़्यादा तरबियत और ज़र्फ़ अहम होता है। मैंने तुम्हें दुख दिया और तुमने मुझे सुख दिया। जुनैरा ने रोते हुए सास के हाथ को चूमा और कहा, माँ जी, आप शर्मिंदा ना करें। आप मेरी माँ की जगह है और माँ की डांट का बुरा नहीं माना जाता। ये वो लम्हा था जब हवेली की दीवारों से नफरत की काई हमेशा के लिए झड़ गई। मुस्तफ़ा दरवाजे पर खड़ा यह मंजर देख रहा था। इसकी आंखों में सकून और तशक्कुर के आंसू थे। इसने आगे बढ़कर अपनी माँ और बीवी दोनों को गले लगा लिया। इधर शहर में नवाजुद्दीन के खबर पहुंची कि सिकंदर खानदान की बहू ने अपनी बीमार सास की खिदमत करके मिसाल कायम कर दी है। ये बात जब जुनैरा के बाप नवाजुद्दीन तक पहुंची और बाकी भी बातें जो इसे पता चली कि किस तरह मुस्तफ़ा इसकी बेटी का ख्याल रखता है, तो इसका दिल भी पसीज गया, क्योंकि माजी में जो कुछ हुआ वो इसी का किया धरा था। इसे अपनी बेटी पर फ़ख्र महसूस हुआ और साथ ही अपने किए पर पछतावा भी। एक शाम हवेली के गेट पर दस्तक हुई। मुलाजिम ने आकर बताया कि नवाजुद्दीन साहब आए हैं। मुस्तफ़ा खुद गेट पर गया। नवाजुद्दीन सर झुकाए खड़ा था। इसके हाथ में मिठाई का डब्बा था। मुस्तफ़ा ने आगे बढ़कर अपने चचा को गले लगाया। नवाजुद्दीन ने रोते हुए मुस्तफ़ा के सर पर हाथ रखा और कहा, बेटा, तुम जीत गए और मैं हार गया। तुमने मेरी बेटी को रानी बना कर रखा और मुझसे कैदी समझता रहा। मुझे माफ़ कर दो मुस्तफ़ा। नवाजुद्दीन को अंदर ले आया। जुनैरा ने बाप को देखा तो दौड़कर इनके गले लग गई। बरसों की दुश्मनी जो खून से शुरू हुई थी, आज मोहब्बत के आंसू में बह गई थी। हवेली में एक बार फिर जश्न का समा था, मगर इस बार ये जश्न दिखावे का नहीं बल्कि हकीकी खुशी का था। इस रात जब तमाम मेहमान जा चुके थे और हवेली पर सुकून की चादर तनी हुई थी, मुस्तफ़ा जुनैरा को लेकर छत पर आया। चांद अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था और ठंडी हवा चल रही थी। जुनैरा रेलिंग के साथ खड़ी होकर शहर की रोशनियों को देख रही थी। मुस्तफ़ा इसके पीछे आकर खड़ा हुआ और अपनी थोड़ी इसके कंधे पर रख दी। जुनैरा ने गहरा सांस लिया और मुस्तफ़ा की तरफ मुड़कर देखा। इसकी आंखों में सताइश थी। इसने जज्बाती लहजे में कहा, आप सबसे लड़ गए मेरे लिए। मुस्तफ़ा मुस्कुराया। इसकी मुस्कुराहट में फतह का नशा नहीं बल्कि वफा का सुकून था। इससे जुनैरा का हाथ अपनी हथेली में लिया और अपनी उंगलियों को इसकी उंगलियों में प्योस करते हुए वही जवाब दिया जो बचपन में जब मौलवी ने पूछा था, कबूल है? मैंने वादा किया था कि हाथ कभी नहीं छोड़ूंगा। और मुस्तफ़ा, सिकंदर खान जान दे सकता है मगर वादा नहीं तोड़ सकता। जुनैरा ने अपना सर मुस्तफ़ा के सीने पर रख दिया और चांद की रोशनी में इनके जुड़े हुए हाथ हमेशा के लिए एक होने की गवाही दे रहे थे।